मोहब्बत मुवद्दत अता फरमाए। सामिन मोहतरम, आइए महफिल पाक में वक्त हुआ जा रहा है इल्म और हिकमत की बारिश का। आलम इस्लाम की इंतहाई मजहबी दीनी रूहानी स्कॉलर शख्सियत अमीर जमात अहले सुन्नत हजरत अल्लामा मौलाना किबला गुलाम शबीर फारूकी साहेब जीदा शरफहू के नूरे नजर लख्ते जिगर साहिबजादा वाला शान प्रोफेसर खलीक अहमद अवान साहब, आप तशरीफ लाते हैं अपने मलफूजात आलिया से हमारे कल्ब और रूह को मुअत्तर और मुनव्वर फरमाते हैं। मेरी ख्वाहिश है कि अमीर अहले सुन्नत की कमो बेश 50 साल से जायद खिदमात हैं, तो साहबजादा साहब का खड़े होकर इस्तकबाल किया जाए। उनके एजाज में, उनकी दीनी एजाज में एक बार सारे खड़े हो जाएं। जरा एक बार नारे तकबीर, खड़े हो जाएं जरा दोनों। हाँ जी, माशाल्लाह तर्जुमाने अहले सुन्नत हैं, अहले सुन्नत की शान है, अहले सुन्नत की जान है। जब जब अहले बैत पर कोई हरफ दराजी करता है तो किबला साहबजादा साहब का कलम सबसे पहले हरकत में आता है। कोई नजिस साहबा इकराम के बारे में कोई हल्का लफ्ज बोलता है तो आप सबसे पहले नजर आते हैं। आप अब आपकी मोहब्बतों में इस्तकबाल हो रहा है। प्रोफेसर खलीक अहमद अवान साहब का इस्तकबाल होगा। नारे तकबीर, दोनों हाथ उठाइए। नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे हैदरी, नारे तहकीक, नाराए गौसिया। अब आप तशरीफ रखिए। माशाल्लाह, हमारे दरमियान पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन लाहौर डिस्ट्रिक्ट के सदर मोहतरम भाई मिर्जा असफर भाई आका के गुलाम जलवा फरमा हुए हैं। मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ। इंशाल्लाह चंद ही सातों में फैसल मीर साहब भी स्टेज की रौनक होंगे। इलाके की शान असलमगढ़ा साहब आप भी जलवा फरमा हो रहे हैं। बाकी जितने भी उशाकान मुस्तफ़ा तशरीफ ला रहे हैं, मैं आपकी राहों में पलके बिछाते हुए आपको खुशामदीद कहता हूँ। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बअदु फ़क़द क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल कलामिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद, व रफ़अना लका ज़िक्रक, सदक़ल्लाहुल अज़ीम। बिबरकतिन इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी, या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहबिका या हबीबल्लाह। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। या रब्बी बिल मुस्तफ़ा बल्लिग़ मक़ासिदना वग़फ़िर लना मा मदा या वासिअल करमी। ग्रामी कदर सामिन हाज़रीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की अता करदा तौफ़ीक़ अनीक से आज हम इस अज़ीम शान पुरवक़ार और इंतहाई रूह परवर महफ़िल मीलाद मुस्तफ़ा व ज़िक्र अहले बैत में शिरकत करने की सादत हासिल कर रहे हैं। और उसके प्यारे महबूब हुज़ूर नबी रहमत शफ़ी उम्मत कासिम नेमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निगाह करम कि हमारी ये घड़ियाँ, ये साअतें, ये लम्हे अल्लाह के ज़िक्र में और उसके प्यारे महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ज़िक्र में और हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की अहले बैत खानवादाए मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुज़ूर की जुमला आले पाक आपके ज़िक्र में आज की ये महफ़िल पाक इनेकात पज़ीर है। मैं समीम क़ल्ब से मुबारकबाद पेश करता हूँ जुमला बानियान महफ़िल को, बिलखुसूस हमारे इलाका टाउनशिप में हमारी इन रूहानी महाफिल की पहचान और इन का अज़ीम सरमाया ये दो शहज़ादे जनाब मोहतरम मोहम्मद मुबश्शिर नक्शबंदी साहिब और जनाब मोहतरम मुदस्सिर नक्शबंदी साहिब, इनको मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ कि इन्होंने इतना खूबसूरत पिंडाल आज सजाया है और बड़ी कैफियत पूरे मजमे पे तारी है। मैं इस काविश पर और
عظیم محفل کے نکات پر آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور اب تمام احباب کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہ دو شہزادے اہل سنت کے شہزادے ہیں. ان کے عقیدے پر، ان کی فکر پر، ان کے نظریے پر کسی قسم کا شک نہ کیا جائے. یہ ہماری محافل کی جان ہے، یہ ہماری محافل کی پہچان ہے. اللہ تعالیٰ ان دوستوں کی محبت میں، ان کے جذبے میں اور ان کے خلوص میں مزید برکتیں عطا فرمائے. آپ ٹاؤن شپ کے اندر یہاں مختلف بانیان محافل بیٹھے ہیں. آپ نے ابھی سماعت کی ہے ماشاءاللہ، جناب مدثر نقشبندی صاحب کا آپ نے اسٹیمنا بھی دیکھا ہے، اور آپ کے پاس لفاظی کا جو ذخیرہ ہے آپ نے اس کو بھی دیکھا ہے. یہ نقابت کا فن ہوتا ہے، اور جو اشعار کا ردم تھا اور جو اشعار کی بہتات تھی اس کا جو ردم تھا آپ نے دیکھا ہے. تو یہ کسی بھی نقیب محفل کے معیار کو، اس کی کوالٹی کو اگر آپ پرکھنا چاہیں تو یہی دو تین باتیں معیار ہوا کرتی ہیں. تو جناب مدثر نقشبندی صاحب ماشاءاللہ نقابت کی دنیا میں اپنا ایک نام رکھتے ہیں. اللہ نے ان کو ایک لہجہ عطا کیا ہے، زور بیان عطا کیا ہے، الفاظ کی روانی عطا کی ہے، پرتاثیر لہجہ عطا کیا ہے. تو جتنے یہاں بانیان محفل بیٹھے ہیں ان کو آپ سنا کریں، اپنی محافل میں بلائیں، دعوت دیں. انشاءاللہ آپ کی محفل کو چار چاند لگائیں گے. اور اس کے بعد ان کے بھائی برادر اکبر جناب محترم محمد مبشر نقشبندی صاحب ماشاءاللہ وہ دنیا نعت کا ہیرا ہے. تو اللہ تعالیٰ ان کو سلامت رکھے. ہماری اس محفل میں بڑے قیمتی لوگ بیٹھے ہیں، آپ سب قیمتی ہیں، اور کسی بھی شخص کی قیمت اس وقت بڑھ جاتی ہے جب اس کی نسبت بڑھ جاتی ہے. ایک کو بند کر دیں، بالکل سمپل جیسے پہلے تھا ویسے کر دیں. کوئی بھی شخص، کوئی پتھر بھی ہونا کہ جس کے اندر بظاہر کوئی چمک نہیں ہوتی اور کوئی کرن اس کے اندر نمایاں نہیں ہوتی، وہ پتھر ایک اگر رستے پر پڑا رہے تو پتھر رہتا ہے، لیکن اگر اسے کسی مقدس مقام کی نسبت حاصل ہو جائے، وہ کسی مسجد کے دیوار میں پیوست ہو جائے یا کسی مسجد کے فرش میں کام آ جائے تو پھر وہ پتھر موتی سے زیادہ قیمتی ہو جاتا ہے. تو آپ جو اس محفل میں بیٹھے ہیں آپ سب حضور کی نسبت میں بیٹھے ہیں، اور یہاں بیٹھا ہوا ہر فرد بڑا قیمتی ہے، اور بالخصوص وہ لوگ کہ جن کو یہ نسبت بھی میسر ہے اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے بہت سے اعزازات بھی ان کو عطا کیے ہیں، وہ بھی یہاں پر بیٹھے ہیں. میری مراد جناب محترم راجہ زاہد محمود قادری صاحب ماشاءاللہ تحریک منہاج القرآن کا بہت بڑا نام، آپ ماشاءاللہ یہاں بیٹھے ہیں. اور ان کے ساتھ ہمارے علاقہ ٹاؤن شپ کی جان پہچان، صوفی باصفا، پیر کامل، مرشد کامل جناب محترم فرمان الرحمان جمالی صاحب زیدہ مجدہ آپ یہاں پر بیٹھے ہیں. اور ان کے ہمراہ ہمارے سٹیج پر میرے دائیں جانب جناب محترم عامر نثار قادری صاحب تشریف فرما ہیں، راشد قادری صاحب تشریف فرما ہیں، ہارون الرشید صاحب، ارشد جمالی صاحب، اور ہمارے علاقہ ٹاؤن شپ کی انتہائی معروف شخصیت جناب محترم رانا محمد شفیق قمر صاحب موجود ہیں. تو یہ وہ شخصیات ہیں میں سمجھتا ہوں کہ جن کی خدمات ہیں ہمارے علاقے میں دین متین کے لیے، لوگوں کی خدمت کے لیے، علاقے کے تعمیر و ترقی میں جن کا بڑا اہم کردار ہے. تو ان کا ذکر کیا جانا یہ ضروری ہے. تو میں نے یہ تعارف آپ کے سامنے پیش کر دیا ہے. مبشر بھائی نے مجھے ایک لمٹ دے دی ہے، انتہائی مختصر وقت مجھے دیا ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی میلاد کی محفل انعقاد پذیر ہے. یوں تو میلاد کا جو عنوان ہے یہ کسی مہینے کے ساتھ کوئی بندھا ہوا نہیں ہے. ایسا نہیں ہے کہ میلاد کا مہینہ ہوگا تو میلاد ہوگا. یہ ساری برکتیں حضور کے میلاد کی ہیں. کہیں محبت کے ساتھ سبحان اللہ. اور آگے جو باقاعدہ مہینہ آ رہا ہے یہ حضور کے میلاد کا مہینہ ہے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے میلاد کا مہینہ ہے. تو آپ سب جاگ جائیں، بیدار ہو جائیں، اور یہ تہیہ کر لیں کہ اس مرتبہ ہم نے حضور کا میلاد ایسے منانا ہے کہ زمانہ ہمارے میلاد کی داد دینے پر مجبور ہو جائے. اپنے گھروں پہ چراغاں کرنا ہے، پرچم لہرانے ہیں، اپنے گھروں میں حضور کے ذکر کی محافل کا اہتمام کرنا ہے. کیونکہ حضور کا میلاد یاد رکھیں یہ وہ عمل ہے
کہ لوگ کہتے ہیں کہ فرقہ بریلویہ کی ایجاد ہے حضور کا میلاد. جب تک بریلوی نہ تھے تو میلاد نہیں تھا. یہ بات یاد رکھیں، حضور کا میلاد یہ قرآن کا عنوان ہے. اس کی اگر تاریخ پڑھنا چاہیں تو قرآن اٹھا کر دیکھیں. قرآن کہتا ہے وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُصَدِّقٌ لِّمَا مَعَكُمْ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنصُرُنَّهُ. قرآن یہ کہتا ہے کہ حضور ابھی بظاہر وجود میں پیدا بھی نہ ہوئے تھے کہ رب کائنات نے سارے نبیوں سے اپنے محبوب کی آمد پر حضور کے استقبال کا وعدہ لے لیا تھا. حضور ابھی دنیا میں آئے نہ تھے کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی آمد پر انبیاء سے وعدہ لیا کہ جب میرا محبوب آ جائے، اگر تمہارے ہوتے آ جائے تو تم نے استقبال کرنا ہے، ان کی مدد کرنی ہے، ان کی نصرت کرنی. تو اس آیت کی روشنی میں سامنے محتشم قرآن کی کتنی آیتیں میں آپ کے سامنے پڑھوں، وقت نہیں ہے. یہ بات یاد رکھیں، میلاد تم نے ہمارا کلمہ پڑھا اور ہمارے ساتھ وابستہ ہو جانے کو تم نے اپنے ایمان کے لیے لازم قرار دیا. لیکن یاد رکھو ابھی اس نبی نے آنا ہے کہ جس کے استقبال کا وعدہ رب نے ہم سے لے رکھا ہے. تو جب انبیاء اپنے اپنے دور میں اپنی اپنی امتوں کو بتاتے رہے حضور کے آنے کا، تو اب امتوں کا حال یہ تھا کہ کسی امت پر یا امت کے کسی فرد پر جب کوئی مشکل وقت آ جاتا تو وہ اپنی دعاؤں میں حضور کے نام کا وسیلہ دیا کرتا تھا. یہ قرآن اس بات کا شاہد ہے. انبیاء حضور کی آمد کا اعلان کرتے رہے اور امتیں حضور کے واسطے سے دعائیں کرتی رہیں. یہ قرآن شاہد ہے. پہلے پارے میں اللہ فرماتا ہے محبوب یہ لوگ جو آپ کا انکار کرتے ہیں، یہود و نصارہ آپ کو مانتے نہیں، محبوب ان کا حال یہ ہے کہ جب تک آپ پیدا نہ ہوئے تھے تو یہ آپ کے نام کا وسیلہ دے کر مجھ سے دعائیں مانگا کرتے تھے، مجھ سے اپنی حاجات طلب کیا کرتے تھے، اور جب ان کے لب پر میرے مصطفیٰ تیرا نام آتا تھا میں ان کو ہر حاجت عطا کر دیا کرتا تھا. امت حضور کا نام لے کر، حضور کے نام کا واسطہ دے کر رب سے کہ کب وہ مصطفیٰ پیدا ہوں گے، کب وہ اللہ کا آخری نبی پیدا ہوگا کہ جس کے آنے کی خبریں ہمارے انبیاء دیتے رہے. تو میں یہ بات کہنے میں بالکل حق بجانب ہوں کہ جب تک آقا پیدا نہ ہوئے تھے، جب تک آقا دنیا میں جلوہ گر نہ ہوئے تھے، جب تک آقا نے جنم نہ لیا تھا، جب تک آقا نے دنیا میں آنکھ نہ کھولی تھی، کائنات میں شرق سے لے کر غرب تک، شمال سے لے کر جنوب تک، آسمان سے لے کر زمین تک، ہر سو انتظار مصطفیٰ تھا. اب جب آقا آ گئے تو قیامت تک میلاد مصطفیٰ ہوتا رہے گا. اللہ اکبر یا رسول اللہ. تو یہ عنوان کائنات کا ایسا عنوان ہے جس کو اب یہ کہنا کسی ایک خاص فرقے کی پہچان ہے، بالکل باطل اور من گھڑت بات ہے. میلاد سنیوں آپ نے گج وج کے منانا ہے. ہاتھ اٹھا کر کہیں انشاءاللہ تعالی کوئی سر جائے سر جائے، کوئی مر جائے مر جائے، سنیا نے تے گج وج کے میلاد منانا ہے. میلاد منائیں گے انشاءاللہ، محفلوں کا انعقاد کریں گے انشاءاللہ، ریلیوں میں شرکت کریں گے انشاءاللہ، جلوسوں میں شرکت ہوگی انشاءاللہ. ساری کائنات کو پیغام دینا ہے کہ لوگوں یاد رکھو ہمیں جو کچھ ملا ہے میلاد مصطفیٰ کا صدقہ ملا ہے. ہمیں رب کا پتہ چلا ہے تو یہ بھی فیضان میلاد مصطفیٰ کا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. اب آخری بات سن لیں، بس گفتگو مکمل ہے. آخری بات سن لیں. یہ میلاد ہوتا ہے حضور کو خوش کرنے کے لیے. اللہ اکبر کہیں محبت کے ساتھ سبحان اللہ. میلاد کس لیے ہوتا ہے؟ حضور کو خوش کرنے کے لیے. اور لوگوں حضور کی خوشی وہ شے ہے، ایک ہم ہی حضور کی خوشی کے متلاشی نہیں ہیں، وہ رب بھی اپنے مصطفیٰ کو خوش کرنا چاہتا ہے.
وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَىٰ. حضرت مولا کائنات مولا مرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ جی انہوں نے لوگوں سے پوچھا کہ بتاؤ تم جب قرآن پڑھتے ہو تو وہ قرآن کی کون سی آیت ہے جو تمہیں سب سے زیادہ لطف دیتی ہے, مزہ دیتی ہے, جس کو پڑھ فرماتے ہیں لوگوں قرآن تم بھی پڑھتے ہو, قرآن ہم بھی پڑھتے ہیں, یاد رکھو آپ حضور کی ذات گرامی پر ایمان لانے والے ان لوگوں میں شامل ہیں کہ جن کو رب کائنات نے السابقون الاولون کا تاج عطا کر دیا ہے. آپ بتائیں, آپ نے آقا کو دیکھا ہے, آپ حضور کے جذبات سے آگاہ ہیں, آپ حضور کی کیفیات کو جانتے ہیں, آپ حضور کے ذوق محبت سے آگاہ ہیں. جناب ابو بکر آپ بتا دیں اگر حضور کو خوش کرنا ہو تو کیسے کیا جائے؟ کہیں محبت کے ساتھ سبحان اللہ. حضرت ابو بکر صدیق کی زبانی سنیں, صحیح بخاری کے اندر یہ جملہ ہے, آپ فرماتے لوگو ارقبوا محمدن صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فی اہل بیتہ. اللہ اکبر. نہیں سمجھے آپ, اور سمجھنے والے سمجھ بھی گئے, اور جو بیٹھے فقط تکتے رہ گئے. آؤ تمہیں بتا دینا چاہتا ہوں, اگر آقا کو منانا چاہتے ہو, آقا کو پانا چاہتے ہو, آقا کو راضی کرنا چاہتے ہو, آقا کی نگاہ شفقت میں آنا چاہتے ہو, آقا کی نگاہ رحمت میں آنا چاہتے ہو, پوچھو جناب سیدنا تاجدار صداقت سے. آپ فرماتے لوگو حضور کو منانا چاہتے ہو؟ ہاں ہاں حضور کو منانا چاہتے ہیں. آپ فرماتے ارقبوا محمدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فی اہل بیتہ. آپ فرماتے لوگو حضور کو خوش کرنا چاہتے ہو, پھر حضور کے بچوں کو خوش کر لو, حضور تم پہ راضی ہو جائیں گے. آقا کی اہل بیت کو راضی کر لو, حضور کی اہل بیت کو راضی کر لو. یہ زبان میری نہیں, یہ زبان جناب سیدنا صدیق اکبر کی ہے. یہ کلام میرا نہیں لوگو, یہ کلام حضور تاجدار صداقت کا ہے. یہ فتویٰ میرا نہیں لوگو, یہ فتویٰ حضور تاجدار صداقت کا ہے. یاد رکھو علی علی کرنے سے کوئی رافضی نہیں ہو جاتا, علی علی کرنے سے کوئی شیعہ نہیں ہو جاتا. علی علی کرنے والوں کو شیعہ کہنے والوں یاد رکھو, اگر اہل بیت کی محبت پر کسی پر تم نے رافضیت کا اور شیعت کا فتویٰ لگانے کی بنیاد رکھنا چاہی اور رسم ڈالنا چاہی تو پھر بڑوں بڑوں کو نکالنا پڑ جائے گا, پھر بڑوں بڑوں کو نکالنا پڑ جائے گا. یہ بات یاد رکھیں, علی کا نام کوئی رافضیت کی پہچان نہیں ہے, علی کا نام رافضیت کی پہچان نہیں ہے, یہ کوئی شیعت کی سند نہیں ہے. اور یہ بات یاد رکھیں, ہاں فرق یاد رکھ لیں, ایک یہ ہے کہ سنی علی علی کرے. اہل سنت کی پہچان کیا ہے؟ صحابہ کی محبت. کہیں محبت کے ساتھ سبحان اللہ. اہل سنت کی پہچان کیا ہے؟ صحابہ کی محبت. اہل سنت کی پہچان یہ ہے حضرت ابو بکر کی محبت. ہاتھ اٹھا کر کہے اہل سنت کی پہچان ہے سیدنا فاروق اعظم کی محبت. اہل سنت کی پہچان ہے حضرت عثمان غنی کی محبت. اہل سنت کی پہچان ہے حضور کے جملہ صحابہ کی محبت. لیکن لوگوں اہل سنت بعد میں بنیں گے, پہلے ایمان تو آ جائے. سنت بعد میں آئے گی, پہلے ایمان تو آ جائے. ایمان ہے جی, ایمان ہونا اور کوئی اپنی سنیت پہ مان کرتا پھرے تو پھر یہ مان فقط دعویٰ رہ جائے گا. تیری سنیت کو بارگاہ مصطفیٰ میں بھی رد کر دیا جائے گا, بارگاہ صدیق اکبر میں بھی رد کر دیا جائے گا, بارگاہ فاروق اعظم میں بھی رد کر دیا جائے گا, بارگاہ عثمان غنی میں بھی رد کر دیا جائے گا. اور سنیت کی سند لینے سے پہلے یہ بات یاد رکھ لو, کوئی مومن ہوگا تو سنی ہوگا نا, مومن ہوگا تو سنی ہوگا. اب مومن کون ہوتا ہے؟ پوچھ لیں آقا علیہ الصلوۃ والسلام سے. پہلے مومن بنو پھر سنی بننا. اور مومن کون ہوتا ہے؟ حضور فرما گئے آقا فرماتے لوگو جس کے ایمان میں علی نہیں اس کے ایمان میں مصطفیٰ نہیں. جس کے ایمان میں
जनाब मौला कायनात की मोहब्बत नहीं, अल्लाह की इज्जत की कसम उठाकर कहता हूं, वो नमाजें पढ़ता फिरे, वो रोजे रखता फिरे, वो इबादतें करता फिरे, वो तिलावतें करता फिरे, वो तवाफे काबा करता फिरे, वो लाख नातें पढ़ता फिरे, वो हुजूर की महफिलें सजाता फिरे, अगर दिल में हजरत मौला कायनात का इतना सा भी बुग़्ज़ पैदा हो गया, इतना सा भी बुग़्ज़। अब कोई कहेगा कि भाई हजरत अली से बुग़्ज़ भला कौन रख सकता है? याद रख लो, बुग़्ज़ कोई ऐसी शय नहीं है कि जो यहां माथे पे नुमायां हो जाए, इसका कोई अलग से परचम नहीं होता, बुग़्ज़ का कोई लिबास नहीं होता आमिर भाई, बुग़्ज़ का कोई ताज नहीं होता। बुग़्ज़ किसे कहते हैं? बुग़्ज़ ये हम में से हर बंदा, खुदा की कसम लोगो, अपने दिल की हालत का जायजा ले लो। जितना मुदस्सिर भाई ने यहां जनाब अली का नाम लिया है, इमाम हसन का नाम लिया है, इमाम हुसैन का नाम लिया है, हजरत अब्बास का नाम लिया, अहले बैत का नाम लिया है, हम में से हर बंदा जायजा ले ले, अगर इनकी जुबान से 15 से 20 मिनट बल्कि आधा घंटा ये जो अहले बैत का जिक्र हुआ है ना, हम में से हर बंदा जायजा ले, अगर किसी के दिल में इतनी सी भी बेजारी पैदा हुई है ना कि यार ये तो अजीब शियों वाले काम कर रहे हैं, ये बात याद रख लें, वो अल्लाह से माफी मांगे, वो डरे अल्लाह के खौफ से, वो अल्लाह से ईमान मांगे, क्योंकि आका फरमा गए लोगों, मोमिन की अलामत यह है कि जिसके दिल में हजरत मौला कायनात का बेपनाह प्यार पैदा हो जाए, वही साहिब ईमान हुआ करता है। ये सहाबा का फतवा है, रियाजुन नदीरा के अंदर शेख मुहिब तबरी सहाबा फरमाते मा कुन्ना नअरिफुल मुनाफिकीना फी अहदी रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इल्ला बिज़िक्रि अली इब्न अबी तालिब। सहाबा फरमाते थे लोगों, हमें ना खतरा रहता था मुनाफिकों से, और हमें पता नहीं चलता था कि पास बैठा हुआ बंदा मोमिन है या मुनाफिक है। इसके बारे में या अल्लाह जानता था या अल्लाह का रसूल जानता था। हम बड़े परेशान रहते थे। हमने हुजूर से कहा, आका हम मुनाफिकों से बड़े परेशान रहते हैं, कोई खबर नहीं कि कौन अपना है और कौन पराया है। हुजूर कोई तो कसबटी मेयार पैमाना दे दें। लोगों सुनो हुजूर ने क्या फरमाया। आका फरमाते, अच्छा परेशान होने की जरूरत नहीं है, जहां खतरा महसूस हो वहां बैठकर मौला कायनात का जिक्र किया करो। कहें मोहब्बत के साथ सुभान अल्लाह। हुजूर फरमाते हजरत अली का जिक्र किया करो और फिर लोगों के चेहरे देखा करो। आए हाय हाय, हजरत अली का जिक्र किया करो फिर लोगों के चेहरे देखा करो। अली का जिक्र सुन के चेहरा खेल उठे, समझ लेना बंदा मोमिन है। बल्कि यूं कह लें, अगर चेहरा खिल उठे, समझ लेना कोई अपना ही बैठा है। और अगर कहीं चेहरे पे हल्की सी पेशानी पर झुर्री पैदा हो जाए, समझ लेना नाकिस है, मुनाफिक है। और ये आखिरी बात सुन लें, क्योंकि वक्त नहीं है इस पर। कई मैं सहाबा के अमाल से आपके सामने ये बात रखना चाहता हूँ। हजरत सैयदना फारूक आजम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, आपका भी मजाज यही था। आप अपने दरबार में बैठे शेख मुहिब तबरी रहमतुल्लाह अलैह ने रियाजुन नदीरा के अंदर इस बात को नकल किया कि कुछ साइलीन आपकी खिदमत में आए और कुछ फैसला करवाना चाहा, तो हजरत सैयदना फारूक आजम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने उनको हजरत मौला कायनात के पास भेज दिया कि जाओ अली के पास जाओ, वो लोगों के मसाइल हल किया करते हैं। बस इतना सुना ना तो उनके चेहरे बिगड़ गए और कहने लगे कि हम तुम्हारे पास आए और आप हमें जनाब अली के पास भेजते हो। अगर उन्हीं से फैसला करवाना होता तो उनके पास पहले ना चले जाते। हम तो आपके पास आए, आप फैसला करें। अल्लाह अकबर। बस इतना सुना हजरत फारूक आजम ने, हजरत सैयदना फारूक आजम ने इतना सुना, अपने मनसब से उठे। ये मनसब जैसे हजरत सैयदना फारूक आजम का सामने साइलीन खड़े तो हदीस पाक में अल्फाज हैं, फवफदा उमर इब्नुल खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। हजरत सैयदना फारूक आजम ने अपने मनसब से छलांग लगाई और उनके पास जाकर उनको गिरेबानों से पकड़ा और फरमाने लगे, और तुम्हें पता है अली कौन है? पता है तुम्हें कि अली कौन है? खुदा की कसम अली वो है कि हुआ मौलाया, वो मेरा भी मौला है।
हुआ मौलाया, वो मेरा भी मौला है, वह मौला कुल्ली मुमिनिन, ओए भाई वो तो हर मोमिन का मौला है। और याद रखो जो अली को मौला नहीं मानता वो मुनाफिक है, वो मोमिन ही नहीं है। आप फरमाते अली मेरे भी मौला हैं, अली हर मोमिन के मौला हैं, और जो अली को मौला न माने उसके निफाक में कोई शक नहीं रह जाता। हजरत सैयदना फारूक आजम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आप फतवा दे गए, लोगों को बता गए, लोगों याद रखो ईमान अगर बचाना चाहते हो, हुजूर को खुश करना चाहते हो तो आ जाओ दरे मुर्तजा पर रज़ी अल्लाह। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु सुन्नियों के अकीदे की जान, हजरत सैयदना फारूक आजम सुन्नियत की पहचान, हजरत सैयदना उस्मान गनी सुन्नियत की पहचान। खुदा की कसम रसूलुल्लाह का एक एक सहाबी पुकार पुकार कर कहता था अली आपको मुबारक हो, हुजूर ने आपको हर मोमिन का मौला बना दिया है, आपको हर मोमिन का मौला बना दिया है। और जो आपको मौला ना माने हुजूर ने उस पर मुनाफिकत की मोहर लगा दी है। हुजूर को खुश करना है, किस कौन कौन हुजूर को खुश करना चाहता है? बस हुजूर जहां हुजूर का जिक्र करे ना वहां हुजूर की अहले बैत का जिक्र जरूर करें। यहां सहाबा की वफा, सहाबा कराम की वफा, सहाबा कराम की मोहब्बत, सहाबा कराम की निस्बत, उनकी गुलामी का पटा गर्दन में डालकर, बस आखिरी जुमले, गर्दन में डालकर याद रखें, जिस तरह हम कहते हैं ना कि खुदा राजी नहीं होता जब तक हुजूर का जिक्र ना हो, ये याद रखो हुजूर भी राजी नहीं होते जब तक हुजूर की अहले बैत का जिक्र ना हो। अल्लाह पाक हमें अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वमा अलैया इल्लल बलाग। माशाल्लाह माशाल्लाह। सामीन मोहतरम, आप खिताब सुन रहे थे साहिबजादा